موتی کی بربادی تک، کشمیر کی آزادی تک، کشمیر کی آزادی تک، زور سے بولو کشمیر کی آزادی تک۔ جناب آصف صاحب نے نعرہ لگا دیا ہے جنگ ہے کہ جنگ ہے کہ موتی کی بربادی تک۔ ہم موتی بازار سے شاہد تاج بھٹی اسد صدیقی صاحب کی قیادت میں آنے والے جلوس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور سامنے آنے کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تمام بھائیوں نے جم کے کھڑا ہونا، جی میرے بھائیوں یہاں پانچ سے پندرہ تقاریر کریں گے اپنی، اس کے بعد چاہتی دو تین تاریخی رہیں گے۔ آپ نے جم کے کھڑا، اللہ نے دھوپ دی ہے۔ کل بڑا میں پریشان تھا کہ اللہ تعالیٰ بڑا عظیم اور کریم ہے، تب سے ختم نبوت سے بھی بارش والا دن تھا، اللہ نے بارش کو روک دیا تھا۔ آج کشمیریوں کا دن ہے، مسلمانوں پہ ظلم ہونے کا دن ہے، آج اللہ نے دھوپ دے دی ہے۔ آپ نے جم کے کھڑا ہونے، دیکھیں ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ، اللہ جس کو چنتا ہے وہ یہاں پہ آتا ہے، اللہ جس کو چنتا ہے وہ یہاں پہ آتا ہے، اور اس کی جگہ آپ کو پتہ نہیں چلتا۔ وہ رزق کہتے ہیں اللہ تعالیٰ، رزق کو برکت عطا فرمائے۔ رزق میں صرف پیسہ نہیں ہوتا، رزق میں آپ کی صحت، آپ کے بچوں کا اچھا ہونا، آپ کے گھر میں آپ کا سکون ہونا، سارا رزق میں آتا ہے۔ تو یہ آپ کو پتہ نہیں چلتا اللہ کتنی برکات جو ہے وہ نازل کرتا ہے۔ تو تمام ساتھیوں نے جم کے کھڑا ہے۔ اب میں گزارش کروں گا ہمارے کلاس مارکیٹ کے چیئرمین جناب شیخ سلیم صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں، اور ہمارے پوری راولپنڈی کے مرکزی سینئر ترین رہنما بھی ہیں جی، اور ہمیشہ جوڑ کے وقت ہمیشہ یہ سامنے آئے ہیں۔ تو میں گزارش کروں گا شیخ